السلام علیکم، ویلکم ٹو اندر بلاگ، اور سب ٹھیک ٹھاک خیریت. آج ایک نیا ٹور کے لیے ہم لوگ نکل رہے ہیں انشاءاللہ بحرین سے باہر، تو آپ کو انشاءاللہ آگے چل کے بتائیں گے انشاءاللہ کہاں جا رہے ہیں. تو ایک شو روم کا بھی وزٹ کراتے ہیں آپ لوگ کو اپنا. کام وام ہو رہا ہے تو بس ابھی ہم لوگ انشاءاللہ ظہر کا نماز پڑھ کے یہاں سے نکلیں گے انشاءاللہ نئے سفر کے لیے. تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ بعد میں. ہم لوگ نکل گئے ہیں سفر میں اللہ کا نام لے کے انشاءاللہ. تو ابھی راستے میں ہیں میں اور میرے ساتھ ابو حسین ہیں. تو یہ ٹریفک کل ہی دیکھ بحرین کا، ماشاءاللہ ہائی وے کا بہت رش ہے آج، ڈس ڈے ہے تو بہت رش رہتا ہے. تو دیکھتے ہیں، ملتے ہیں انشاءاللہ برج میں. یہ ہم لوگ ابھی پہنچ گئے انشورنس کے پاس. یہاں جب بھی اگر جائیں گے تو لازم انشورنس کرانا پڑے گا یہاں سے. اگر آپ کی گاڑی بحرینی ہے تو سعودیہ کے لیے انشورنس کرنا پڑے گا. اگر آپ سعودیہ سے آ رہے ہیں تو سعودیہ میں سیم انشورنس میں بحرین کے لیے انشورنس لینا پڑے گا. یہ ہے یونائیٹڈ انشورنس. تو ابھی یہاں سے گاڑی کا انشورنس کریں گے. تقریباً 22 کلومیٹر ہے بحرین سے سعودی عربیہ کا یہ جو برج ہے، یعنی بحرین سے بحرین کو سعودیہ سے ملانے کا، یعنی کبر تک 22 کلومیٹر کا برج ہے ماشاء اللہ. فائنلی وی ریچ سعودی عربیہ مسٹر امیر. یس الحمد للہ ناؤ وی آر دا وے ٹو ریاض انشاء اللہ. ابھی ہم لوگ نکل گئے، امیگریشن ختم کر دیا الحمدللہ. ابھی ریاض کے لیے سفر ہمارا جاری رہے گا انشاءاللہ، اور کل انشاءاللہ بحرین رائزنگ اسٹار کا میچ بھی ہے انشاءاللہ، تو وہ بھی دکھائیں گے آپ لوگ کو تھوڑا. یہ دیکھ ماشاءاللہ بہت خوبصورت بنایا ہوا ہے. ابھی ہم لوگ سعودیہ میں انٹر ہو گئے. یہ پہلے آپ نے بحرین کے سائڈ کا برج دیکھا، اب یہ سعودیہ کی طرف برج ہے. بھائی میرا بلاگنگ کا ایکسپیرینس سمجھو ابھی زیرو سے اسٹارٹ کیا ہے. ہاں کچھ کمی پیشی ہو گیا تو معاف کرو میرے بھائیوں. اور آج الحمدللہ سعودیہ کا نیشنل ڈے بھی ہے، دیکھیں آپ کو جھنڈے ملیں گے. عید الوطنی مال سعودی اللہ وحسین اے اللہ عز المملکہ ان شاء الله آمین سعودیہ آمین بارک لهم في عيدهم الوطني آمین عفد الله ملك سلمان محمد بن سلمان ماشاء اللہ. ماشاء اللہ کبر چھوٹا سا شہر ہے، بہت خوبصورت ہے مگر ماشاء اللہ
آپ اگر مڈل ایسٹ میں رہتے ہیں تو لازم یار سعودیہ کا سفر کرتے رہیں. اگر آپ سے قریب تر شہر کون سا پڑتا ہے اسی میں چاہے بھلے ہی چلے جائیں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ انشاءاللہ. ہم لوگ یہاں ابھی پیٹرول اسٹیشن میں بریک کے لیے رکے ہیں, تھوڑا کھانا وانا کھا کے اور انشاءاللہ اپڈیٹ دیتے ہیں. ہاں حسین پیشے نہیں, ابھی دیکھ رہے ہیں ادھر کوئی اچھا سا ریسٹورینٹ. یہ ہماری گاڑی ہے بھائی, یہ ایک چھوٹا سا ہل اسٹیشن ہے سپر مارکیٹ میں. ہنی گاوا چائے بسکوٹ آئی بات مرتا ہوں بحسین. یہ بھی ایک ریسٹورینٹ ہے اللہ شنو متام. یہ چھوٹا سا فیلڈ اسٹیشن ہے. سپر مارکیٹ لوگ میک ڈونلڈز ابھی آ گئے, ان شاء اللہ دیکھتے ہیں کیا آرڈر کرتے ہیں. لازم ہے نہیں آرڈر. ہاں آرڈر تھلے آہستہ مینیو چنو دیکھتے ہیں. ہیپی میل کبھی ہے اسپائسی کرنچی چکن میک رویل میک عربی ازین وغیرہ. آئی کل دیجاج تک بھی سانی ہے کا موجود بیف. ہاں آل یہ ابھی دیکھ رہے ہیں اس میں, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ابھی یہاں ہم لوگ آرڈر دیں گے انشاء اللہ. مشروم بعد نفس الشيء. يس انا بعد نفس الشيء سوي.
ما فرق بسيط ترى، يعني 6 ريال زيادة في شيبس ما شيبس. قول لهم ماي يغيرونه. شنو؟ أنا سمول. الحين نختار، أنت تبي ماي، أنا باخذ شيء ثاني. أنا باخذ عصير. واحد صارت بيج ماك تيكستي هذه. اوكي جي ہمارا آ گیا بھی کھانا. کھانا بھی ہو گیا ہم لوگ کا الحمد للہ. ہاں حسین کھانا ہو گیا خلاص الحمد للہ رب. کھانا ہو گیا گلا، کھانا ہو گیا. اوکے خلصنا لنچ فنش. ناو وے ٹو ریاض انشاء اللہ. يا الله حسين صور فلوجينج في الاعزاء. ارحب فيكم في الطريق الى الرياض. هذه الجو الحلو الساحر الصحراء ويا الرمال الناعمه والداعب فترات الغروب مع الشمس الدافئه. وهذه أبو محمد دائما خليكم معه وتابعوه في جميع أنشطته ومتابعاته ومغامراته ورحلاته إن شاء الله. الطريق حلو ما شاء الله ميسر، وتونا مخلصين الغداء مع ان غداء متأخر ولكن بعد لزوم الطريق. اجازة سعيدة. اپنے ہوٹل سے نکلے ہیں ابھی باہر تھوڑا واک کرنے، تو دیکھتے ہیں یہ سگنل. دیکھ کیا لگا ہے سار گرین. ہاں
ये रियाद का लुलू एपर मार्केट है ये हमारा होटल है ما في انتظار انا نقدر نمشي كنا هي دیکھیں بھائی ماشاءاللہ اور سعودی کا نیشنل ڈے ہے اور جگہ آپ کو لائٹنگ ملے گا آئی لو کے ایس سے انشاءاللہ لوگ کیسے کرتے ہوئے ہم لوگ تقریباً 12:30 بجے بحرین سے نکلے تھے تو ابھی یہاں ہم لوگ 8 بجے تک پہنچ گئے ریاض میں وہ بھی آرام سے راستے میں ٹیر ٹیر کے تو یہ گیا ہوٹل میں تھوڑا ریسٹ کیا آدھا گھنٹہ تو ہم نے کہا بھی چلتے ہیں کچھ پیٹ کے بارے میں بھی سوچنا ہوتا ہے بھائی کل ہم اکیلا نہیں ہمارے ساتھ پیٹ بھی لگا ہوا ہے اور یہ میرا جو ساتھی ہے امیر اس کو تو بھوک بھی نہیں لگتا ہے مشکل نہیں ہے بہت رش ہے یہ ابھی نیشنل ڈے کا آفر بھی لگا ہوا ہے ہر جگہ یہاں پہ ریال پولو بھائی پرفیوم شاپ میں یہ جو میرا ساتھی ہے یہ ماشاء اللہ پرفیوم کے لیے دیوانہ ہے کوئی بھی پرفیوم نہیں چھوڑتا ہے پورا کلیکشن اس کے پاس رکھا ہوا ہے پرفیوم کا ہر قسم کا پرفیوم ماشاء اللہ ڈسکاؤنٹ فار نیشنل ڈے آلسو ویل ہاؤ مچ اوکے ریال 20 دینار کا اگر آپ دیں گے تو آپ کو 10 دینار کا پرفیوم دوسرا آپ کو مل جائے گا ہاں ہم لوگ ساتھ میں اس کے دماغ میں لگ گئے پرفیوم تمہارا یعنی اچھا سیل ہوئے گا
هاي بس صورة ها.